ایمان والے فرشتے ایمان والوں سے محبت کرتے ہیں اور ایمان والے ایمان والوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. ان کا اور ہمارا کیا تعلق آپس میں, وہ کہاں ہم کہاں, لیکن جو چیز ہمیں جوڑتی ہے ایک دوسرے سے وہ ایمان کا رشتہ ہے. اسی بنا پر وہ کیئر کرتے ہیں ایمان والوں کی. اور کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اے ہمارے رب, اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے, اور ان کے والدین اور بیویوں اور اولاد میں سے جو بھی نیک ہوں, شرط نیک ہونے کی, ان کو بھی ساتھ ملا دے. تو بلا شبہ عزت والا حکمت والا ہے. اور کیا کہتے ہیں؟ وقہم السیئات, اور انہیں برائیوں سے بچا لے, ایمان والوں کو برے کاموں سے بچا دے. جس کو تو نے قیامت کے دن برائیوں سے بچا دیا اس پر تو نے بڑا رحم کیا, یہی بڑی کامیابی ہے. یاد رکھیے, فرشتوں کی دعائیں لینے کے لیے ایمان کے بعد کچھ عمل صالح بھی ایسے ہیں کہ جس بنا پر فرشتوں کی دعائیں ملتی ہیں. ہم انسانوں کی منتیں کرتے رہتے ہیں, ہمارے لیے دعا کرو دعا کرو, کچھ کام کیجئے جس کی بنا پر فرشتوں کی دعائیں ملے. اور اس میں سب سے پہلا کام اپنے ایمان کو مضبوط کیجئے. ہم نے استقبال رمضان پروگرام میں یہ کہا تھا کہ یہ مہینہ تجدید ایمان کا ہے, رمضان برائے تجدید ایمان. تو جتنا جتنا ایمان زیادہ ہوگا اتنی اتنی برکتیں رحمتیں زیادہ ہوں گی. اس کے علاوہ نماز کے بعد جو شخص جائے نماز پہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا ہے, جتنی دیر بیٹھتا ہے اتنی دیر فرشتے اس پہ صلات پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہم اغفر لہو اللہم ارحمہ, اللہ اس کو بخش دے اس کو رحم کر. لیکن ہم میں سے اکثر لوگ بس سلام پھیرتے ہی, اور کئی تو آدھا سلام کھڑے ہو کے پھیرتے ہیں, فوراً اٹھ جاتے ہیں. بھائی کس بات کی جلدی, ٹھہر جاؤ, تھوڑی سی اپنی دعا خود بھی کرو, فرشتے بھی تمہارے لیے دعا کریں, تھوڑا سا رک جاؤ, گھر ہی جانا نا. ایک منٹ لیٹ چلے گئے, دو منٹ لیٹ چلے گئے تو کیا ہو جائے گا؟ کوئی بھی کام جس کام کی وجہ سے آپ جلدی بچاتے ہیں اور جائے نماز سے اٹھ کے بھاگنے کی کرتے ہیں, اپنے آپ کو روک کے کہا کریں ایک منٹ اس کام میں لیٹ ہوگے تو کیا ہو جائے گا, دو منٹ لیٹ ہوگے تو کیا ہو جائے گا. کیا ہم اور کسی کام میں لیٹ نہیں ہوتے؟ شیطان عین اس وقت کچھ نہ کچھ ایسی گڑبڑ کرا دیتا ہے کہ ہم کہتے ہیں اچھا چلو اٹھ کے جلدی چلتے چلتے سبحان اللہ کر لیتے ہیں. وہ بھی ٹھیک ہے, کر لی, شکر ہے آپ نے تسبیح کر لی, لیکن بیٹھ کے کرنا زیادہ افضل ہے. پھر باوضو سونا, جب کوئی بندہ رات کو باوضو سوتا ہے تو فرشتہ اس کے ساتھ رات گزارتا ہے, اور جب بھی وہ رات کی کسی گھڑی میں نیند سے بیدار ہوتا ہے, یہ آنکھ کھلتی ہے تو فرشتہ کہتا ہے اللہ اس بندے کو معاف کر دے اس لیے کہ یہ باوضو سویا. پھر عیادت کرنا, جب کوئی مسلمان بھائی کسی مسلمان کی عیادت کرنے کے لیے نکلتا ہے تو جنت کے باغات میں چلتا ہے, یہاں تک کہ جب بیٹھ جاتا ہے تو اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے. صبح کے وقت جاتا ہے تو 70,000 فرشتے شام تک اس کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں, شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے بخشش کی دعا کرتے ہیں. آپ کہیں گے اچھا کہاں جائیں, کس بیمار کو دیکھیں, ہمارے تو خاندان میں کوئی دوستوں میں بیماری نہیں, اب یہ 70,000 فرشتوں کی دعائیں کہاں سے لیں, کہاں جا سکتے ہیں؟ ہاسپٹلز میں. یس, الحمدللہ ہماری جو ویلفیئر ٹیم ہے وہ بھی آرگنائز کرتی ہے ہاسپٹل کے وزٹس. تو جو لوگ اس کام میں انٹرسٹڈ ہوں کہ وہ ونس اے ویک یا ونس اے منتھ ہسپتال میں جا کے مریضوں کا حال چال پوچھیں, ان کو کچھ سکھا دیں, کوئی بات ان سے کریں, ان کو کہ کلمہ ہی پڑھوا دیں, کوئی ذکر کروا دیں, کچھ سنوا دیں اچھا سا, تو اس دعا کے مستحق ہو جائیں گے. صبح کے وقت گئے 70,000 فرشتے, شام کو گئے 70,000 فرشتے. کیا واقعی ہمارے پاس وقت نہیں, نکل سکتا ہے نا وقت, ہم کتنے حریص ہیں کہ کوئی دعا کرے ہمارے لیے. اور فرشتے جنہوں نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا ان کی دعائیں ملیں گی انشاءاللہ. تو جو لوگ بھی اس میں انٹرسٹڈ ہوں اپنے نام لکھوا سکتے ہیں یا بتا سکتے ہیں انشاءاللہ. اسی طرح لوگوں کو خیر سکھانے والے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے اور تمام اہل زمین و آسمان, یہاں تک کہ چیونٹی اپنے سوراخ میں, مچھلیاں پانی میں, اس شخص کے لیے دعائیں خیر کرتی ہیں جو لوگوں کو بھلائی کی باتیں سکھاتا ہے. اچھی بات سکھانا, ہم اسے کہ مجھے تو لیکچر دینا نہیں آتا, میں کیا سکھاؤں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف لیکچر دینا اچھی بات سکھانا ہے یا کسی کرسی میز پر بیٹھ کر یہ اچھی بات سکھانا ہے. کسی بھی موقع پر کہیں بھی آپ کسی کو کوئی اچھی بات سکھا سکتے. سب سے بڑی انویسٹمنٹ اپنے بچوں اور بچوں کے بچوں میں کریں, ان کو لے کے بیٹھ جائیں, ان کو گلے سے لگائیں,
ان کے ساتھ پیار کریں، ان کے ساتھ تھوڑا ٹائم سپینڈ کریں، خوشی بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو اچھی باتیں سکھائیں. یہ آپ کا بہترین صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ وہ چھوٹے چھوٹے ہیں، اب سے سیکھ کے ساری زندگی جو کریں گے سب ثواب آپ کو ملے گا اور دعائیں الگ آپ کو ملیں گی. بس نیت کر لیں کہ یہ میں نے کرنا ہے، یہ سکھانا ہے. اسی طرح سحری کرنے والوں کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں فرشتے، اور جب کوئی مسلمان کسی مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے لیے بھی فرشتہ آمین کہتا ہے. اور پھر یہ جنت میں جانے کی دعائیں کرتے ہیں، اور یہ دعائیں کرتے ہیں کہ سارا خاندان اکٹھا جنت میں جائے، یہ بھی فرشتے دعائیں کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمارے حق میں ان کی دعائیں قبول فرمائے. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہ ہے سب سے بڑی کامیابی، یہ ہے ہائیسٹ لیول آف سکسس جس کو کوئی حاصل کر سکے.